بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نبرى قلوب العارفين بنور معرفته وأثبت فؤاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المصدق المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى روحه ونفسه وصهره وبسيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام: إن مثل آل محمد كمثلة النجوم، إذا غابت نجم ظهر نجم. صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. اقتباسات آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، اور جناب امیر نے مختلف انداز سے تعارف کروایا ہے. بہت سے سوالات، شبہات نوجوانوں کے بھی ذہن میں ہوتے ہیں. میں نے دن میں بھی کہیں ذکر پہ دلیلیں پیش کیں توحید کے اوپر بھی. میں نے ابھی جو خطبے کا اقتباس استعمال کیا ہے، کوشش کروں گا اسی کے متعلق آپ کی خدمت پیش کروں. متعلق اس خطبے میں مولا فرماتے ہیں: اہل بیت کی عظمت کیا ہے، آل محمد کا مقام کیا ہے. کون تعارف کروا رہے ہیں؟ جناب امیر علیہ السلام تعارف کروا رہے ہیں آل محمد کا. تو آج مجھے آل محمد سے متعلق پیش کرنا ہے. کتاب التوحید ہے شیخ صدوق کی، اہل سنت کی بھی کتاب ہے کتاب التوحید کے نام سے، ہماری بھی کتاب ہے. ان کی کتاب 700 سال پہلے لکھی گئی ہے، ہماری 1000 سال سے بھی پہلے لکھی گئی. اور کتاب التوحید ان کے ہاں بھی خطبے ہیں، سرور کائنات کے ہمارے ہاں 14 معصومین کے خطبوں اور احادیث کو جمع کیا گیا ہے کتاب التوحید کے نشر صدوق سے، اور پورا اس کا ترجمہ انگریزی میں نہیں کیا، دا بک آف ڈیوائن یونٹی کے نام سے. دا بک آف ڈیوائن یونٹی ایک برطانیہ کے انگریز ہے کرس مورٹیمر کے نام سے. تو وہ کہتا ہے کہ جب وہ مسلمان ہو گیا، شیعہ ہو گیا، مجلسوں میں آتا تھا، مجلسوں میں آتا تھا تو کہا کہ بھائی جب اردو میں مجلس یا فارسی عربی میں کسی اور زبان میں مجلس ہو رہی ہوتی تھی، پوچھتا تھا کیا ہو رہا، کبھی فضائل اہل بیت ہو رہے ہیں. کہتا میں انگریزی میں خود سن رہا ہوتا تھا تو سنتا تھا بھی فضائل اہل بیت ہو رہے ہیں. کہا ذہن میں ہمیشہ سوال آتا تھا یہ شیعہ مجالس میں اہل بیت کے فضائل کچھ زیادہ نہیں ہوتے، سن رہے ہیں؟ تو وہ انگریز کہتا ہے کہ میں جب شیعہ ہوا تو میں نے سوچا کہ شیعہ مجالس میں اہل بیت کے فضائل کچھ زیادہ ہی ہوتے. یہاں تک کہ میں کہنے لگا کہ عربی سیکھنے کے لیے شام گیا، اس زمانے میں بھی شام کے حالات تھا، 10-12 سال 13-14 سال پہلے شہر میں. کہتا میں شام چلا گیا، شام جا کے میں عربی سیکھنے لگا کہ مجھے عربی آ جائے تاکہ میں خود قرآن اور احادیث سے پڑھوں تو مجھے سمجھ میں آئے. تو کہتا جب میں نے عربی سیکھنا شروع کی تو کسی نے مجھے کتاب التوحید دی، کبھی یہ کتاب ہے اہل بیت کے خطبے توحید سے متعلق. کہتا میں نے پڑھنا شروع کیا اس کتاب کو تو مجھے احساس ہوا کہ شیعہ اہل بیت کے فضائل کم پڑھتے ہیں. جب تک اس کتاب کو نہیں پڑھاتا تو سمجھتا تھا کہ فضائل زیادہ پڑھے جاتے ہیں، جب اس کتاب کو پڑھا تو کہا کہ نہیں شیعہ کم پڑھتے ہیں فضائل اہل بیت. تو اس سے لوگوں نے پوچھا بھی کیوں، کہا کہ جن اہل بیت نے 1400 سال پہلے ایسے خطبے دیے ہیں توحید پہ،
اگر کسی سے کہا جائے کہ بیٹھ کے لکھ دو, 5 سال تمہیں مدت دی جاتی ہے, پی ایچ ڈی بھی ملے گی, وظیفہ بھی ملے گا, تحقیق بھی کرو, صرف ایسا ایک خطبہ لکھ دو جیسا اہل بیت نے ادا کیا. تو وہ کہتا ہے, وہ کرس مورٹیمر کہتا ہے کہ کوئی سوچ کے ایسا خطبہ لکھ نہیں سکتا جیسا اہل بیت نے فی البدی ادا کیا. نیچرلی جیسا ادا کیا ویسا کوئی سننا چاہ رہے ہیں نا. محض بلاغہ میں کسی نے سوال کیا کہ علی اگر ایک زیادہ خدا ہوں تو ایک خدا پہ دلیل کیا ہے؟ مولا کی دلیل سننی, دیکھیں آل محمد کا مقام کیا ہے, عظمت کیا ہے. تو مولا نے فرمایا کہ اگر اللہ کے علاوہ کوئی اور بھی خدا ہوتا, اللہ عزت کا رسول ہے, تو اس کے بھی رسول تمہارے پاس آتے. تو بہت بڑی دلیل ہے مولا کی. میں جتنا اس میں سوچتا ہوں اتنا زیادہ گہرائی کے اندر اترتا جاتا ہوں. مولا فرماتے ہیں اگر اللہ کے علاوہ کوئی اور خدا ہوتا تو اس کے بھی رسول, if there was a god other than Allah سبحانہ وتعالی, then he would have also sent his messengers. وہ بھی اپنے رسولوں کو بھیجتا. وہ کہتا بھئی یہی اپنے آپ کو منوایا جا رہا ہے, میں بھی منواؤں. یہ سارے انبیاء کا ایک ہی جملہ کہنا, لا الہ الا اللہ, فرماتے ہیں یہ سارے انبیاء کا ایک ہی بات دہرانا, سارے انبیاء کا ایک ہی بات کہنا, لا الہ الا اللہ, دلیل ہے کہ بس خدا ایک ہے. توجہ نہیں, میں بات پہنچا نہیں پکا. بہت سے جو پہنچ گئے وہ پہنچ گئے, جو نہیں پہنچے ذرا ساتھ دیجئے گا میرا. یہ ہم سب بیٹھے ہیں, بچہ کہیں باہر سے آیا اور آگے کہ باہر سڑک کے اوپر آگ لگ گئی, تو کچھ کہیں گے کہ بچہ ہے, بچے کی باتوں کیا سننا. کچھ کہیں گے نہیں بچہ ہے کیا, بات تو اہم ہے, جا کے دیکھو. توجہ ہے, ابھی لوگ بحث ہی کر رہے ہوں کہ نہیں سننا چاہیے بچے کی بات کو, نہیں سننا چاہیے, اتنے میں چھوٹا ایک اور بچہ آ جائے اور بچہ کبھی باہر آگ لگی ہے. اب بہت سے افراد جو اب تک کہہ رہے تھے بچہ ہے, ان میں سے بھی کچھ کہنے لگے کہ بھئی ایک اور بچہ آ گیا, دیکھو تو صحیح کچھ ہونا. ابھی بحث ہی ہو رہی ہے کہ بچوں کی باتوں میں کہاں آ رہے ہو, تیسرا بچہ آ جائے, چوتھا, 5, 10, 15, 12, 14, 20 بچے آ جائے اور ہر بچہ ایک ہی بات کہہ رہا باہر آگ لگ گئی ہے, تو اب سب کے سب کہیں گے بھی 15-20 بچے آ گئے, جا کے دیکھو تو صحیح کچھ ہونا گیا ہو, توجہ ہے یا نہیں. سب کے سب افراد کہیں گے چھوٹے چھوٹے بچے آ رہے ہیں کہ بھی جا کے دیکھو تو صحیح کچھ ہونا رہا ہو. مولا فرماتے ہیں بچے نہیں, 1,24,000 انبیاء. فرماتے ہیں 1,24,000 انبیاء, بچے بھی نہیں, بڑے بھی نہیں, نبی مرسلین ایک ہی بات دہرا رہے ہیں, لا الہ الا اللہ. تو کچھ نہ کچھ تو ہے نا, یہ سب ایک ہی بات دہرا رہے ہیں. اچھا لوگوں نے انہیں مار مار کے جان سے مار دیا, پھر بھی بات مرتے مرتے بھی کہہ رہے لا الہ الا اللہ. مولا فرماتے ہیں کہ اگر اللہ کے علاوہ کوئی اور رسول ہوتا تو اس کے بھی مرسلین, اگر کوئی اور کوئی اللہ ہوتا تو اس کے بھی مرسلین آتے, رسول آتے. یہ سب کا ایک ہی بات دہرانا دلیل ہے, دلیل ہے کہ صرف ایک ہی خدا ہے. اور سب کا یہ کہتے رہنا میرے بعد ایک نبی آنے والا ہے, ایک آخری نبی ہوگا, نام محمد ہوگا. رسول خدا سے متعلق جناب آدم سے لے کے جناب عیسیٰ تک سارے انبیاء کا اس بات کو دہرانا, ساری کی ساری کتابیں میں اٹھا کے دیکھے بشارت مل جائے گی, ایک آخری نبی آنے والا, ایک آخری رسول آنے والا. جناب امیر جب کہہ رہے تھے سلونی سلونی قبل تفقدونی, تو وہاں پہ ایک آدمی نے سوال کیا کہ یا علی یہ قرآن کے طرح فسأل سلہم, اللہ کہہ رہا قرآن رسول خدا سے پوچھئے ان سب سے, سوال کیجئے سارے انبیاء سے, انہیں رسالت کیسے ملی, نبوت کیسے ملی, کہ سارے انبیاء ایک وقت میں موجود تھے نہیں. یہ آیت قرآن کی, اگر پیغمبر نے نہیں پوچھا تو اللہ حکم دے رہا ہے سلہم پوچھئے, اگر نہیں پوچھا تو ماذا اللہ, اللہ کے حکم کی نافرمانی, اور پوچھا تو کیسے پوچھا, سارے ایک جگہ تھے نہیں. اب سارا میں پریشان کہ بھی واقعی اس نے تو مشکل سوال کیا, اب تک تو نامعقول سے سوالات ہو رہے تھے. تو جناب امیر نے ایک مرتبہ دیکھا اسے اور کہا کہ یہ سوال زمین کا نہیں ہے, یہ معراج کا سوال ہے. جب سارے انبیاء چوتھے آسمان پہ ختمی مرتبت کے استقبال کے لیے 2 صفے باندھ کے کھڑے تھے, سب سے آگے جناب ابراہیم تھے, تو ایک مرتبہ سب استقبال کر رہے تھے, رسول خدا کو سلام کر رہے تھے, اللہ نے کہا رک جائے میرے حبیب, ذرا ان سب سے سوال کیجیے انہیں نبوت کیسے ملی. تو کہا کہ دیکھ قرآن میں تو سوال آیا, میں جواب بتاتا ہوں, انبیاء نے جواب کیا دیا. بھائی جواب وہ بتا سکتا ہے جو وہاں ہو. میں نے کہا آل محمد کی عظمت کو پیش کروں گا,
اور تمام کے تمام قرآن سے دلیلوں کو پیش کروں گا. تو مولا نے کہا کہ یہ قرآن کی آیت ہے. اب میں تجھے جواب بتاتا ہوں, سارے انبیاء دو صفے باندھے کھڑے تھے, سب سے آگے جناب ابراہیم, جناب عیسیٰ, سارے انبیاء موجود تھے. جناب سرور کائنات جیسے ہی آئے تو کہا کہ میرے حبیب سب سے پوچھئے کہ انہیں نبوت کیسے ملی. کہا کہ وہاں پہ سوال ہے کہ اللہ نے کہا سل ہوں, پوچھئے, میں بتاتا ہوں جواب کیا دیا. کہا سارے انبیاء نے کہا کہ یا رسول اللہ, ہم نے جب اللہ کی وحدانیت کا اقرار کیا, آپ کی رسالت کا اقرار کیا, اور علی کی ولایت کا اقرار, اس وقت ہمیں نبوت عطا ہو گئی. نبوت بھی عطا ہو یا رضوان گرامی ماں, کتنی باریکیاں مولا بیان فرما رہے ہیں کہ ہم آل محمد ہیں, لا یخاصنا بلا احد, کوئی بھی امت کے اندر کسی کا ہمارے سے مقایسہ نہیں, مقابلہ نہیں. سننا چاہیں گے نا آج؟ تو مولا فرماتے ہیں کہ ان مطلع آل محمد, بے شک کہ آل محمد کی مثال اس امت کے اندر ستاروں کی ہے. اگر ایک ستارہ غروب ہوتا تو اس کی جگہ دوسرا اس سے بڑا ستارہ آتا. ہم آل محمد سے کسی کا کوئی مقابلہ نہیں ہے, ہم سب کے سب ستارے ہیں. عزیزان گرامی, اسلام کے اندر چوری کی اجازت نہیں ہے. دو چار افراد, اسلام میں چوری کی اجازت نہیں, حتی لقب بھی چرانے کی اجازت نہیں ہے. اب حبیب خدا نے جناب امیر یہاں پہ فرما رہے ہیں کہ کسی بھی القاب کو جب اہل بیت علیہ السلام کو تعریف دیکھو, کہ ہماری مثال ستاروں کی مانند ہے. کیوں؟ کیونکہ ستارے جو ہیں وہ ہدایت کا سبب بنتے ہیں. سمندروں میں جب لوگ سفر کرتے تھے تو ستاروں سے ہدایت لیتے تھے. تو بہت سے احادیث کو چرانے کے بعد پیش کیا گیا ہے. اب ایک اور حدیث بھی ہے کہ اصحاب کا نجوم, کہ بہت سے ہمارے بھائیوں نے مسلمانوں نے لکھ دیا کہ اصحاب کا نجوم یہ مقدیتوں, کہ پیغمبر نے فرمایا تھا میرے صحابہ کی مثال جو ہے وہ ستاروں کی مانند ہے, جس کی بھی اقتداء کر لو گے ہدایت پا جاؤ گے. بھائی مجھے جانا ہے مثال کے طور پہ پانی کے جہاز کے اندر, یہیں ساؤتھ افریقہ سے کیپ ٹاؤن سے بیٹھنے کے بعد جانا ہے پاکستان کی طرف. میرا جو ستارہ میں جس کو دیکھ رہا ہوں وہ جا رہا ہے ویسٹ کی طرف, مجھے جانا ہے ایسٹ. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ کسی بھی ستارے کو دیکھ لو ہدایت پا جاؤ گے؟ الفاظ بتا رہے ہیں, پیغمبر نے نہیں کہے. محمد کے مقابلے میں کوئی حدیث گھڑتے ہیں تو خود بھی عقل ماری جاتی ہے, اور جو انہیں مان لے ان کی بھی وہاں پہ بالکل ایمان پہ ختم ہو جاتا ہے. توجہ سے سنیں گے. پتہ نہیں گرامی, اچھا پھر ایک اور ہمیں بہت بڑا مسئلہ نظر آ رہا ہے. بھائی صحابہ آپس میں لڑتے نظر آ رہے ہیں, ایک قاتل ہے دوسرا مقتول ہے, اور دونوں صحابی ہیں. میں قاتل کو رضی اللہ مانوں یا مقتول کو رضی اللہ مانوں؟ پہنچ رہے ہیں یا نہیں پہنچ رہے ہیں؟ گھبرا تو نہیں رہے؟ جتنا مرضی گھبرا دے رہے, میری چھوٹی مجلس ہو گئی, زیادہ مجالس باقی نہیں. گرامی اب یہ جتنا بھی دیکھتے چلے, جب یہ قاتل ہے رضی اللہ مانا جائے گا یا مقتول کو رضی اللہ مانا جائے گا؟ قاتل بھی صحابی ہے, مقتول بھی صحابی ہے. اچھا چور, ایک نے چوری کر لی ہے, اس کا ہاتھ کاٹنے والا بھی صحابی ہے, جس کا ہاتھ کاٹ رہا وہ بھی صحابی ہے. پتہ نہیں بات پہنچ رہی نہیں پہنچ رہی. جو حد جاری کر رہا ہے وہ بھی صحابی ہے, جس پہ حد جاری کی جا رہی وہ بھی صحابی ہے. تو ادانی گرامی یہ پیغمبر اسلام نے فرما سکتے کہ بھائی جتنے بھی میرے صحابہ وہ سارے کے سارے ستاروں کی مانند ہے, جس کی بھی اقتداء کرو گے سب کے سب ہدایت پا جاؤ گے. توجہ میرے ساتھ رکھیے گا. حبیب خدا سے بات نہیں کہہ سکتے کہ جہاں ٹکراؤ, جہاں کردار میں ٹکراؤ. آیت پیش کر رہا ہوں, قرآن سے جواب پیش کر رہا ہوں کہ کسی کی بھی تم ابتدا کر لو گے ہدایت پا دو گے. پیغمبر ایسی بات نہیں کہہ سکتے, قرآن کی آیت ہے, تیسرا پارا ہے بالکل ابتدا. تل کر رسولو فضلنا بعضہم علی بعض, یہ جو ہم نے رسول بھیجے نا ان میں سے کچھ کو کچھ پہ فضیلت دی ہے, سب برابر نہیں ہے. خود کہہ رہا ہے منہم من کلم اللہ, آگے جا کے اللہ کہتا ہے ان میں سے کچھ ایسے جنہوں نے اللہ سے کلام کیا. بھائی جناب موسیٰ سے متعلق کہہ رہا ہے, بھائی یہ سب کے سب مرسلین بھی برابر نہیں, معصوم ہیں, نبی ہیں, اللہ کے عہدہ لے کے آئے, وہ بھی سب برابر نہیں. تو وہ جو گنہگار ہوں, وہ جو معصوم نہ ہوں, وہ سب برابر کیسے ہو سکتے ہیں؟ آیتیں بے انتہا پیش کر سکتا ہوں. تو جانے گرامی لیکن آل محمد کون ہے؟ اب انما یرید اللہ لیذہب عنکم رجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. چلیں گے میرے ساتھ؟ اللہ
ये 33वां सूरा है, 33वीं आयत है। बहुत से अफराद सिर्फ तीन को देख रहे होते हैं। मैं ये बताने की कोशिश करूँ कि 33, 33, 33 तीन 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 जिन्हें हिसाब आता था, ये तीन चार दफा आया है, 12 बन जाता, पता नहीं लोग पहुंच रहे नहीं पहुंच रहे। तो यहाँ 12 का अदद पूरा मुकम्मल सुनेंगे ना इस मौजू को। जनाब अमीर की तशरीह को पेश कर रहा हूँ कि उनके अल्फाज की तशरीह हो जाए। जनाब अमीर फरमाते हैं आले मोहम्मद, अब यहाँ पे लफ्ज आया अहले बैत, तो अब यहाँ इन्नमा युरीदुल्लाह, अल्लाह का बस ये इरादा है कि अहले बैत आपसे रिस्क दूर रखे, जैसे कि और आपको पाको पाकीज़ा रखे, जैसे कि पाको पाकीज़ा रखने का हक है। अब यहाँ एक पूरी बहस की गई है आले मोहम्मद या अहले बैत। फखरुद्दीन राजी ने लिखा है कि भाई 7 अकवाल हैं आले मोहम्मद से मुताल्लिक। कितने मैं सारे नहीं बताऊंगा ताकि कन्फ्यूजन ना फैले ज्यादा। तो वो कहते हैं आले मोहम्मद, एक कॉल ये है कि अली फातिमा हसन हुसैन मुराद है इस आयत के अंदर, एक कॉल ये है कि अजवाज मुराद है, एक कॉल है कि दोनों है, एक कॉल है कि सारी उम्मत ही आले मोहम्मद है, सारी उम्मत ही, वो कहते हैं पूरी उम्मत ही आले मोहम्मद। उन्हें किसी ने बताया नहीं ये अरबी का आल है, इंग्लिश का ऑल नहीं है। बात पहुंच रही है, मुझे नहीं पता कितना लग रहा है मेरे साथ। पहुंच गई है। अगर उन लोगों को बता देता कि भाई ये अरबी वाला आले मोहम्मद है, ऑल पूरी उम्मत नहीं है ये, तो वो कहते हैं पूरी उम्मत ये भी कॉल है। इदारे ग्रामीण भी ये सब कुछ लोगों ने पेश किया, मुझे आज सिर्फ कुरान से दलीलें पेश करनी है कि आले मोहम्मद कौन, अगर सुनना चाहे अहले बैत से मुताल्लिक है। बहरा हदीस भी मौजूद है, खुद सही मुस्लिम के अंदर है कि सरवर कायनात ने काले रंग की चादर उठाई, काले रंग की सहाबी खुदा ने काले रंग की चादर उड़ाई, तवज्जो, और कहा अल्लाहुम्मा इन्ना हाउलाए अहले बैत, परवरदिगारा ये है मेरे अहले बैत। सरवर कायनात ने अपने काले रंग की चादर उड़ाई जब जनाब अमीर जनाब सईदा इमाम हसन हुसैन मौजूद थे सरवर कायनात के साथ। तो शिया सुन्नी इसे हदीस के साथ कहा जाता है, अलबत्त हदीस के भाइयों के सिर्फ ये हदीस यह हिस्सा कि अल्लाहुम्मा इन्ना हाउलाए अहले बैत व खासतहि व हम्मति लहमहुम लहमि बदबहुम दमी, वह इतना हिस्सा है जिसे किसका कहलाता है हमारे यहां पूरी मुफस्सल है जनाब सईदा से तवज्जो है। मुझे नहीं मालूम सुनना चाह रहे हैं नहीं सुनना चाह रहे। तो भाइयों के यहां यह है कि भाई पैगंबर इस्लाम ने चादर उड़ाई काले रंग की, इन्हीं हस्तियों को जब 5 गड्ढे चादर में थे तो हाथों को बुलंद किया चादर उड़ाने के बाद, अल्लाहुम्मा इन्ना हाउलाए अहले बैत, परवरदिगार बस ये है मेरे अहले बैत। इन्ना हाउला, उलमा की मौजूदगी में तर्जुमा कर रहा हूं, हाउला अहले बैत का इन्ना हाउला बस ये है मेरे, बस ये है और नहीं बस ये है। मैं उस वक्त जितने मौजूद थे वहां थे, मेरा आपसे वादा जरूर महसूस होंगे, नए मतलब पेश करूंगा, यहाँ पे बहुत से नए पहलू होंगे जो आपने पहले नहीं सुने होंगे, मेरा वादा है आपसे, मेरी तहरीक को सुनिएगा से जाने ग्राम। तो इन्ना हाउलाए अहले बैत व खासतहि व हम्मति लहमहुम लहमि व दमहुम दमी, पैगंबर सलाम ने फरमाया परवरदिगारा ये है मेरे अहले बैत, बस ये है मेरे अहले बैत, यही मेरे खास है, यही मेरे आम है, these are the ones special for me, these are the ones general for me. Azan ke rabbi pehmar ki kya alfaz keh rahe, yahi khas hai yahi aam hai bhai, aur kuch nahi mere liye koi, bas yahi sab kuch hai, tawajjuh ho, ka lahmuhum lahmi wa damuhum dami, inka gosht mera gosht, inka khoon mera khoon, कहना ये चाहिए था पैगंबर साहब को, सफल में सिखा नहीं रहा लेकिन मैं बता रहा हूँ, एतराज बता रहा हूँ लोगों का, कहना ये चाहिए था कि मेरा गोश्त इनका गोश्त, मेरा खून इनका खून। अब ये मैं कह रहा हूँ ना, नया एक नुक्ता पेश करूंगा भाई, पैगंबर असल है ना, पैगंबर नाना है, ये पैगंबर के दामाद है, पैगंबर की बेटी है, पैगंबर के नवासे, तो कहना ये चाहता मेरा गोश्त इनका गोश्त, मेरा खून इनका खून, नहीं फरमा रहे इनका गोश्त मेरा गोश्त। मौजूआत वही है, उन्हीं में सोच सोच के नए नए पहलू निकालना, बस यही अपना अपना कमाल है। मैं नए पहलू पेश कर रहा हूं, पैगंबर इस्लाम को कहना यह चाहिए था मेरा गोश्त इनका गोश्त, भैया मेरी बेटी है, मेरा नवासा, मेरा दामाद है, कहा नहीं इनका गोश्त मेरा गोश्त, इनका खून मेरा खून, इनका हाथ मेरा हाथ, इनकी हड्डियां मेरी हड्डियां, इनका गोश्त मेरा गोश्त, तवज्जो,
پیغمبر السلام یہ نہیں کہتے کہ میں ان کے بھائی عزیزان گرامی کہنا ہی انہم منی وانا منہم یہ مجھ سے ہے چلے سمجھ میں آ گیا ہر بیٹی باپ سے ہوتی ہے ہر نواسا نانا سے ہوتا ہے وانا منہم میں ان سے ہوں یا رسول اللہ کیا فرما رہے ہمیں کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا عزیزان گرامی باریکی تو پیش کر رہا ہوں پیغمبر فرما رہے اللہ کہہ رہا کہ میں یطیع الرسول فقط اطاع اللہ جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی کا جس نے اللہ کی اطاعت کی اس نے رسول کی اطاعت کی تاکہ ہر آدمی کہے گا میں اللہ کی اطاعت میں ہوں پیغمبر سے مطلب ہی نہیں ہے پیغمبر کی اطاعت ہو گئے لنگا خبردار مستقیم نہ آنا ڈائریکٹ نہ آنا وسیلہ بتا رہا ہوں مجھ تک پہنچنا ہے تو حبیب کے ذریعے آنا پیغمبر نے کہا مجھ تک پہنچنا ہے تو آل کے ذریعے چاہتا ہے آل کے ذریعے جو آل کے ذریعے نہیں آئے گا مشتک پہنچے گا ہی نہیں ایک اور جملہ یہاں پہ پیش کر دوں پھر سرور کائنات نے یہی کہا نا انہم منی وانا منہم یہ مجھ سے ہے میں ان سے ہوں حسین مجھ سے میں حسین سے کہا نا الحسین منی وانا من الحسین حسین مجھ سے ہیں بھائی ہر نواسا نانا سے ہوتا سمجھ میں آ گیا یا رسول اللہ وانا من الحسین میں حسین سے ہوں یا رسول خدا سمجھ میں نہیں آیا آپ حسین سے کیسے ہیں کہ کربلا تک حسین مجھ سے کربلا کے بعد میں حسین سے کیونکہ میرا اصل میری حقیقت میرا دین ہے میرا دین حسین کی وجہ سے نہیں نہیں باریکیوں کو پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں اگر پہنچے بات تو کہا کہ یہاں پہ پیغمبر السلام کالے رنگ کی چادر میں بہت سوچا کرتا تھا بچپن میں کالے رنگ کی چادر کیوں اڑائی سفید رنگ کی چادر اڑا رہی کسی اور رنگ کی چادر ہوتی نہیں تو یہ کالے رنگ کی چادر کیوں اڑائی سرور کائنات نے کالے رنگ شیعہ سنی علماء نے لکھا صحیح بخاری کے صحیح بخاری میں صحیح مسلم کے اندر صحیح بخاری میں نہیں شاید صحیح بخاری میں بھی ہو اس وقت صحیح مسلم کا حوالہ ذہن میں ہے اس لیے پیش کر رہا ہوں کئی مقامات پہ صحیح مسلم ہے ترمذی میں ہے مسند احمد بن حنبل میں سب نے لکھا کہ بھئی رسول خدا نے کالے رنگ کی چادر اڑائی اور ایک مرتبہ کہا اللہم انا ہؤلاء اہل بیتی پروردگارا یہ ہے میرے اہل بیت کالے رنگ کی چادر اڑا کے تو میں نے بہت سوچا تو میری نگاہوں میں خانہ کعبہ آیا اور خانہ کعبہ پہ بھی کالے رنگ کا غلاف ہے مجمع کی توجہ میں اپنی تحقیق کو پیش کر سارے مجمع کی توجہ تو اللہ نے کہا دیکھو یہ ساری مسجد الحرام میرا حرم ہے ساری مسجد الحرام یہ ساری مسجد الحرام میرا حرم ہے لیکن یہ حرم ہے یہ ہے بیت تو اللہ نے کیا کیا حرم میں اور بیت میں فرق رکھا He wants you to differentiate between the haram and the bayt. The house. اللہ نے کیا کیا کہ حرم میں اور بیت کے اندر بیت میں فرق رکھوں گا کالے رنگ کا غلاف اڑایا بیت کو اور کہا حرم اور ہے بیت اور اب رسول خدا نے کہا میں بھی اہل بیت کا تعارف کروا رہا ہوں حرم اور ہے اہل بیت اور اللہ نے اپنے بیت کا تعارف کروایا کالے غلاف سے کالے رنگ کا غلاف اڑایا کہا کہ کالی چادر سے بتاؤں گا یہ غلاف کعبہ ہے قسمت الکعبہ کا یہ ہے بیت حرم اور ہے بیت اور پیغمبر السلام نے کیا کیا کہا دیکھو میرے حرم اور ہے اہل بیت اور اہل بیت پہ چادر اڑا توجہ ہو کہا اللہم انہا ہاولا اے اہل بیت وخاصتی محمد اللہم اللہم اور وہاں پہ دعا مانگی کہ واضح من عمر عشان اور یہ الفاظ کہے وہاں ایک مرتبہ سوال کیا کس نے ملائکہ نے یا رب من ہوں اور علماء کہتے ہیں جناب جبرائیل نے سوال کیا اس حدیث کے اندر الفاظ ہے جناب جبرائیل علیہ السلام نے سوال کیا یا رب من ہوں پروردگارا کون ہے یہ کون پوچھ رہے جناب جبرائیل علیہ السلام کس سے اللہ سبحانہ وتعالی یا رب من ہوں پروردگارا کون ہے یہ فخر الدین رازی نے لکھا امام فخر الدین اہل سنت کے سب سے بڑے مفسر مانے جاتے ہیں امام فخر الدین رازی وہ کہتے ہیں 60,000 مرتبہ جناب جبرائیل نازل ہوئے پیغمبر پہ 60,000 مرتبہ سن رہے ہیں 60,000 بھائی جب بھی تشریف لاتے ہوں گے تو دیکھتے ہوں گے یہ پیغمبر ہیں یہ جناب امیر ہیں یہ جناب سیدہ ہیں یہ حسن ہیں کیا
فرشتے کے لیے ایسا نہیں ہے نظام ان کے، ہمارے طرح کے نہ خیالات نہ تصورات، نور کی مخلوق ہے، کھانے پینے کی بھوک نہیں، کوئی خواہشات نہیں ہے، جب آتے سب کو دیکھ رہے ہیں اور عقل رکھتے ہیں، یہ غلط تصور لے جاتا ہے کہ جانوروں جیسے، نہ جانور جیسے ماذا اللہ نہیں ہے، مخلوق ہے سب کچھ، ادارے گرامی کا وہاں سے دیکھ رہے ہیں اور سوال کر رہے ہیں کسے، اللہ سے، یا رب منو پروردگار کون ہے یہ؟ بھائی جب سب کو الگ الگ دیکھتے تھے تو پہچانتے تھے، آج پانچ کیا نو، آج پانچ کے نور کو اکٹھا دیکھا تو جناب جبرائیل کو بھی پوچھنا پڑا، یا رب من ہوم پروردگار کون ہے یہ؟ تو اللہ نے تعارف کروایا، کس کا؟ ان پنجتن کا، کہ ہم فاطمہ تو و ابوہا و بعلوہا و بنوہا، کہ یہ پانچ کون ہے؟ کہ فاطمہ ہے، فاطمہ کے بابا ہے، فاطمہ کا شوہر ہے اور فاطمہ کے دونوں بیٹے ہیں، پروردگار پنجتن کا تعارف کروا رہا تھا تو حبیب سے کروا دیتے، جملہ تو ذہن نہ دیجیے گا، میں پورا خون جگر دے رہا ہوں، خدا کی قسم جو تحقیق ہے کسی کتاب میں میں نے جملہ نہیں دیکھا، میری اپنی تحقیق ہے، آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، دل کو لگے تو کوئی خاموش نہ بیٹھے اور دل کو نہ لگے تو سارے خاموش بیٹھے رہیے گا، اللہ نے تعارف کروایا کہ ہم فاطمہ تو و ابوہا و بعلوہا و بنوہا، کہ کون ہے؟ کہ فاطمہ، فاطمہ کے بابا محمد ہے، فاطمہ، بھائی پروردگار نام تو لیتا پتا چلتا کس کا تعارف ہو رہا، کہ فاطمہ کے ساتھ نہ محمد نہ علی نہ حسن نہ حسین، کہ فاطمہ، فاطمہ کے بابا، فاطمہ کا شوہر، شوہر تو کوئی نام بھی علی کہہ دیتا، میں مدنے کی توجہ، اللہ تعالیٰ کر رہا کہ ہم فاطمہ تو و ابوہا و بعلوہا و بنوہا، فاطمہ ہے، فاطمہ کے بابا، فاطمہ کا شوہر، فاطمہ کے بیٹے، پروردگار جناب سرور کائنات سے تعارف ہوتا یا کسی مرد سے تعارف ہوتا؟ کہ تجھے سمجھ میں نہیں آئے گا جو جملہ میں اپنی تحقیق پیش کر رہا ہوں، کہ تو نہیں سمجھ سکتا، یہ اہل بیت کا تعارف ہے، مکمل نہیں ہوا ابھی، کس کا تعارف ہے؟ اہل بیت کا تعارف ہے، اہل بیت کا تعارف، اہل بیت کے تعارف کا مرکز فاطمہ، اہل بیت کے تعارف کا مرکز، اہل بیت کے تعارف کا مرکز فاطمہ، سینٹرل پوائنٹ فاطمہ تو زہرا، کیوں؟ کہ جب بھی اہل بیت پہ اختلاف ہو، یہ اہل بیت میں ہے یا نہیں ہے، اسے مرکز پہ پلٹا دینا، اگر فاطمہ سے محرم ہو تو اہل بیت میں، اور اگر محرم نہ ہو تو اہل بیت سے خارج۔ میں نے دل کو لگے، میں بھی دوبارہ مکمل کر رہا ہوں اپنے کو، جو بھی ابھی تک خاموش بیٹھ رہے تھے وہ بھی خاموش نہیں بیٹھیں گے، اللہ نے کہا دیکھو میں اہل بیت کا تعارف کروا رہا ہوں، اہل بیت کا تعارف کروا رہا ہوں، اس لیے مرکز سیدہ کو بنایا، بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہیں گے میں بھی اہل بیت میں، یہ بھی اہل بیت میں، وہ بھی اہل بیت میں، وہ اہل بیت میں کیسے پتا چلے کہ نہیں ہے یا ہے؟ دعویٰ تو کریں گے بہت سے جھوٹا کہ میں اہل بیت میں، تو کہا بہت سے لوگ میرے حبیب سے رشتہ جوڑ لیں گے، رشتہ جوڑنے سے کوئی اہل بیت میں نہیں ہوتا جب تک سیدہ سے محرم نہ ہو، جب تک سیدہ سے محرم نہ ہو اہل بیت میں نہیں، سمجھ میں آیا سادات کا مقام کیا ہے؟ جو جناب سیدہ سے محرم ہو، نسل کے اندر جو بھی ہے یہاں پہ محسوس نہ کرے کوئی کہ سادات سے متعلق، کبھی بھی دل کے اندر کوئی قدرت نہ دیجیے گا سادات کے خلاف، حضرت جانے گرامی سادات کا کیا مقام ہے؟ کہ جناب سیدہ سے محرم ہے، جناب سیدہ کے ذریعے کے اندر، یہاں تک حدیث کے اندر لعن اللہ داخل النسب ولعن اللہ خارج النسب، اگر کوئی سید ہو اور کوئی اسے کہے کہ نہیں ہے تو اس پہ لعنت ہو،
और अगर कोई नहीं है बन जाए तो उस पर भी लानत हो। पूछा मौला से, मासूम से पूछा, मौला क्यों लानत हो जो सैयद बन गया? क्या क्योंकि है नहीं और कह रहा मैं बीबी के महरम हूं? पहुंचे कि नहीं पहुंचे? पहुंच रही है। میری اولاد کا احترام کرو جو نیک ہے اللہ کی خاطر، جو برے ہیں میری خاطر، نہیں پہنچا سکا۔ حبیب خدا کی حدیث ہے، شیعہ سنی علماء نے لکھی ہے، اکرم اولادی صالح للہ و تعالی علی، جو نیک ہیں میری اولاد کا احترام کرو جو نیک ہیں اللہ کی خاطر، کہ اللہ کا نیک بندہ، اور جو برے ہیں میری خاطر، نہیں پہنچا سکا۔ تو بہت سے وہاں پلٹ کے کہتے ہیں یہ معصومین سے متعلق ہے، بے معصومین میں کون برا ہے؟ پتہ نہیں بات پہنچی کہ نہیں پہنچی، یہ سادات سے متعلق ہے، معصومین سے متعلق نہیں ہے۔ وہ تعالی علی، جو برا جو گنہگار ہے میری خاطر، کہ کیوں یا رسول اللہ؟ آپ کے اگر کوئی برا بھی ہو تو کیوں احترام کرے؟ کہ میرا خون ہے۔ کبھی تو جوش مارے گا، آج میں فرماتے ہیں کہ اگر کوئی کسی سید کا اس لیے احترام کرے کہ ہماری نسل سے ہے تو اس سید کا نہیں لیکن وہ احترام کرنے والا روز قیامت جنت میں ایسے ہمارے ساتھ جائے گا جیسے دو انگلیاں ساتھ ساتھ، جیسے دو انگلیاں ساتھ رہتی ہیں۔ کہا مولا کیوں؟ کہا اس نے ہماری نسبت کا احترام کیا۔ کہا اس نے سید کا احترام نہیں کیا، ہماری نسبت کا احترام کیا۔ ہماری نسبت کا احترام کیا جانے گا؟ میں اور تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، میں بھی پڑھنا چاہ رہا ہوں، ابھی تو میں نے بات مکمل ہی نہیں کی۔ اہل ویسے بتا رہا آل محمد کا مقام کیا، آئیے گا ذرا آیت کو پیش کر رہا ہوں۔ انما یرید اللہ، اللہ کا بس یہ ارادہ ہے، جس کے ارادے کا نتیجہ کل کائنات۔ اگر ذہنوں میں نہ ہو تو سورہ یاسین کی آیت کی تلاوت کر رہا ہوں۔ انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون۔ وہ اللہ کہتا ہے کہ اس کا عمل یہ ہے کہ جب وہ ارادہ کرتا ہے چیزوں سے کہتا ہے ہو جا، اور چیزیں ہو جاتی۔ کتاب توحید شریف تو بھی ترجمہ میں نے کیا، چھٹے امام سے پوچھا کسی نے کہ مولا واقعاً کیا ایسا ہی ہے کہ اللہ ارادہ کرتا ہے اور کہتا ہے کن فیکون اور چیزیں ہو جاتی ہیں؟ وہ کہتا ہے ہو جا اور چیزیں ہو۔ مولا نے کہا نہیں، یہ بھی تمہارے سمجھانے کے لیے، کہ یہ بھی تمہارے سمجھانے کے لیے، اگر وہ کہے کہ ہو جا تو پھر ارادہ کیسا؟ کچھ لوگ تو پہنچ گئے، اگر وہ کہے کون ہو جا تو پھر ارادہ کیسا؟ نہیں پہنچا سکا۔ وہ جو لوگ نہیں پہنچے پہنچ جائیں، آئیے گا میرے ساتھ آئیے گا۔ میں نے ارادہ کیا مجلس پڑھنے کا، مجلس کے ارادے سے لے کے مجلس کے پڑھنے تک کئی مرحلے ہیں۔ ارادہ کیا، تیاری کی، سفر کیا، پہنچا، اور اب بول رہا ہوں، مجلس پڑھ رہا ہوں، پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں۔ پانچ مرحلے تو میں نے گنوا دیے، ارادے سے لے کے عمل تک پانچ مرحلے کم از کم ہے، کچھ میں تو اور بھی زیادہ۔ اللہ کے ارادے کے اندر کوئی عمل نہیں ہے، بس ارادہ ہے۔ کہتا نہیں ہے کہ ہو جا چیز ہوتی ہے، مولانا نے فرمایا بس وہ ارادہ کرتا چیزیں ہو جاتی ہیں۔ اس کا ارادہ یہ ہے، انما یرید اللہ۔ اب میں آئے تھے تو پھر کوئی تفصیل پیش کرنا چاہ رہا تھا۔ جس کا ارادہ ایسا ہو کہ وہ ارادہ کرے چیز ہو جائے، وہ کہتا ہے میرا ارادہ اور کچھ نہیں بس یہ ہے۔ بڑی ذمہ داری سے ترجمہ کر رہا ہوں، انما یرید اللہ، اللہ یہ کہتے تھے نا یرید اللہ لیذھبان کم رس اہل البیت، تب بھی بہت بڑی بات تھی، لیکن وہ کہہ رہا ہے انما، کلمہ حصر، یہ تاکید کے لیے آتا ہے، یہ کلمہ حصر ہے، حصر کے لیے آتا ہے، تاکید کے لیے آتا ہے، ویریلی انڈیڈ، تاکید کے لیے، فور ایمفسس۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتا ہے انما یرید اللہ، بے شک کہ اللہ کا بس یہ ارادہ ہے، جس کے ارادے کا نتیجہ کل کائنات ہے۔ وہ کہتے ہیں کوئی ارادہ ایسا نہیں جیسا یہ ارادہ ہے۔ پتہ نہیں کیسی ہستیاں ہیں کہ اللہ بھی اپنے ارادے کو انہی سے مخصوص کر رہا ہے۔ میں اگر میں سمجھا پایا، میں کہتا ہوں آج کی مجلس ہو گئی، اگر یہ میں جملہ پہنچا پایا کہ انما یرید اللہ لیذھب عنکم، غور سے سنیے گا، اللہ کہتا ہے اے اہل بیت، اللہ کا تو بس یہ ارادہ ہے کہ آپ سے رجس کو دور رکھیں۔ بہت بڑے مفسر قرآن 90 برس سے زیادہ کے ہو گئے، 100 جلدوں میں تفسیر قرآن لکھ رہے ہیں، تسنیم کے نام سے، آغاز جوادی عاملی،
شیخ عبداللہ گواہ دیا ہم نے 100 جلدوں پہ تفسیر، 700-800 صفحے کی جلد، ابھی 40 جلدیں مکمل ہوئی ہیں، ان کی میں تفسیر سے اقتباس پیش کر رہا ہوں جو آیت تفسیر پہ کتاب لکھی ہے، سنیں گے؟ وہ کہتے ہیں اللہ بہت بڑا جملہ کہہ رہا ہے، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس، سارے مجمع کی توجہ، کہ اللہ یہ فرما رہا ہے اے اہل بیت، اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ رجس کو آپ سے دور رکھے، رجس کو آپ سے دور رکھے، میں دوبارہ لفظ رجس کا ترجمہ ہی نہیں کر رہا ہوں، آپ نے غور ہی نہیں کیا، رے جیم سین تین حروف پہ مشتمل ہے رجس، سارے مجمع کی توجہ، اگر مان اللہ اللہ یہ کہتا نا کہ اے اہل بیت اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ آپ کو رزق سے دور رکھے، تو مفہوم یہ نکلتا کہ اہل بیت مان اللہ کوشش کرتے ہیں رزق کے پاس جانے، لیکن اللہ دور رکھتا، لیکن اللہ نے یہ فرمایا نہیں ہے، اللہ کہتا اے اہل بیت، پہنچ گئی ہے بات، اللہ فرماتا یہ ہے کہ اے اہل بیت اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ رزق کو آپ سے دور رکھے، یعنی رزق آنے کی کوشش کرے گا میں دور رکھوں گا، رکھوں گا اب جو اہل بیت کے پاس نہ آئے وہ خود بتا رہا ہے میں نہیں آ رہا، اللہ نے روکا، اللہ ہر طرح کے رزق کو دور رکھے گا، رزق آنے کی کوشش کرے گا میں دور رکھوں گا، ایک بات مجھے آپ سے بھی کہنی ہے، اللہ کہہ رہا ہے کہ اے اہل بیت میں رزق کو آپ سے دور رکھوں گا، یعنی رزق آنے کی کوشش کرے گا میں دور رکھوں گا، ارے جسے اللہ نے دور رکھا ہے اسے میں اور آپ کیسے پاس لا سکتے ہیں، اسے اللہ ہی نے دور رکھا ہوا ہو، اسے دور ہی رہنے دیجیے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہہ رہا ہے اے اہلِ بیت میں ہر طرح کے رزق کو آپ سے، میں بھی پڑھنا چاہ رہا ہوں، یہ یقین مانیے کہ میری کئی مجالس کا موضوع ہے تو میں خلاصہ کر رہا ہوں، مولا نے فرمایا کہ عظمت آل محمد کو سمجھو، تو میں نے قرآن سے پیش کیا، مولا کے لیے دلیل، مولا کے خطبے کی تشریح پیش کروں گا، قرآن سے پیش کروں گا، تو اب اللہ کہہ رہا ہے کہ اے اہلِ بیت اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ ہر طرح کے رزق کو آپ سے دور رکھے، آئیے ذرا قرآن میں 10 مقامات پہ لفظ رزق آیا، کچھ لوگ تو گھبرا گئے، اور لوگ 10 آیات کی اور سننی پڑے گی، میں ساری آیات نہیں پڑھتا، چند آیات پڑھ دیتا ہوں، جہاں تک آپ میں طاقت رہی میں وہاں تک پڑھوں گا، انما الخمر والمیسر والازلام والانصاب رجس من عمل الشیطان، رجس من عمل الشیطان، اللہ کہہ رہا ہے بے شک جوا شراب ازلام انصاب رجس ہے شیطان کے کام، اللہ نے رجس کو دور رکھا، توجہ، پاکستان کے لاہور کا ڈاکٹر ذہن میں آ گیا ہوگا، میں نے نام نہیں لیا، جو پہنچ گئے وہ انہیں بتا دے، جو نہیں پہنچے پہنچ گئے، تو بھائی ایک ڈاکٹر نے ایک مرتبہ نسبت دی تھی جناب امیر علیہ السلام سے متعلق، کہ جو آیت آئی جناب امیر، ماذا اللہ میں نہیں وہ پڑھنا نہیں چاہتا، تو اس نے ایک جملہ کہا تھا جناب امیر سے، آیت کہہ رہی ہے اللہ کہہ رہا ہے کہ ہر طرح کے میں رزق کو دور رکھوں گا، اب اگر کبھی کوئی اہل بیت کی طرف کسی اس طرح کی چیزوں کی نسبت دے جسے اللہ نے رزق کہا، تو سمجھ لیں وہ پی ایچ ڈی نہیں ہے، وہ پھرا ہوا دماغ ہے، میں جانتا ہوں یہاں پہ بہت سے ہمارے ہندوستانی بھائی بھی بیٹھے ہیں، وہ پاکستان کے مسائل کو نہیں سمجھ پائیں گے، جن جن چیزوں سے آپ بچے ہوئے بچے ہی رہیں، اچھا
اور ہمارے یہاں بہرحال وہابیت اور تکفیری بہت زیادہ آ گئی ہے, تو اب وہ کوئی نہ کوئی اہل بیت علیہ السلام کے خلاف زبان درازی کرتے رہتے ہیں. جواب دینا ہمارا فرض ہے, کیونکہ اہل بیت کے ماننے والے تو اپنا کام کرتے رہیں گے. پتہ نہیں بات پہنچ رہی نہیں پہنچ رہی. اور قرآن بڑے واضح الفاظ میں کہہ رہا ہے کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ ہر وہ چیز جو رچ ہے اللہ نے اہل بیت سے دور رکھی. اگلی آیت سن لیجیے, جس میں میں بہت ایک گہرا نقطہ پیش کروں گا, اور یقین مانیں کہ یہ اگر دل کو لگے تو میرا آج آپ کے لیے آج کا اس مجلس کا تبرک میری طرف سے یہی جملہ, میری طرف سے آج کی مجلس کا تبرک یہ جملہ, فاجتنبوا رجس من الاوثان, رجس من الاوثان واجتنبوا قول الزور. اللہ کہتا ہے دو چیزوں سے اجتناب کرو یہ رجس ہیں, دو چیزوں سے اجتناب کرو یہ رجس ہیں. فاجتنبوا رجس من الاوثان, وثن کی جمع اوثان, بت پرستی. توجہ, اللہ کہتا ہے بت پرستی سے اجتناب کرو یہ رجس ہیں. واجتنبوا قول الزور, زور گوئی سے, زبردستی بات کے منوانے سے, زبردستی بات کے منوانے سے اجتناب کرو. اور مسلمانوں زبردستی بات کے منوانے سے اجتناب کرو یہ رجس ہے. بات پہنچ رہی ہے؟ کچھ افراد جب تک میں پورے سپیلنگ کر کے نہ بتا دوں تب تک داد نہیں دیں گے. میری عادت ہے اشارہ کنایہ کے اندر تین مدارس کھول کے پڑھ چکا ہوں, چھٹی مجلس ہے. تو اللہ کی رابطے میں پیش کر رہا ہوں, تو بہت سے زبردستی بات منوانے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ کہتے ہیں زبردستی بات نہ منوانا یہ رچ ہے, یہ چھوڑ دو وہ چھوڑ دو, عزاداری نہ کرو, تبرک نہ کہو. یہ جو زبردستی کہہ رہے ہیں قرآن کہہ رہے زور گوئی رچ ہے, نہ جانے کس رچ کے ماننے والے زبردستی باتیں بنوانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں. تو اللہ کہہ رہا ہے کہ ہر طرح کے رچ سے اجتناب کرو. اتنا فج تانے بو رچ سے میں نہ نظر, بت پرستی کے رچ سے اجتناب کرو. بت پرستی رچ سے اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے. بھائیوں کا فلسفہ یہ ہے, بھائیوں کو سمجھتے ہیں, تو بھائیوں کا پورا فلسفہ یہ وہ یہ ہے کہ سارے صحابہ رضی اللہ عنہم, ایسا ہے یا نہیں؟ وہ کہتے ہیں سارے صحابہ رضی اللہ عنہم اللہ ان سے راضی ہوں سوائے ایک کے, وہ ایک ہے کرم اللہ وجہہ. کچھ لوگ تو پہنچ گئے. وہ یہ کہتے ہیں ایک علی کے بھی طالب ایسے ہیں جو رضی اللہ عنہ نہیں ہے, وہ ہے کرم اللہ وجہہ. کچھ لوگ پہنچ گئے, میں دیکھ رہا ہوں بہت سے لوگ پہنچ گئے. اب وہ کہتے ہیں کہ سارے ہیں صحابہ رضی اللہ عنہ اللہ ان سے راضی ہو سوائے علی کے. وہ کہتے ہیں علی ہے کرم اللہ وجہہ, اللہ نے ان کے چہرے پہ کرم کیا. چلو بھائی تم ہی کہہ دو, بتا دو کون سا کرم کیا. وہ کہتے ہیں سارے صحابہ اعلان رسالہ سے پہلے, پیغمبر کے اعلان رسالہ سے پہلے سارے صحابہ بتوں کی پوجا کرتے تھے سوائے علی بن ابی طالب کے. وہ یہ کہتے ہیں کہ علی کی پیشانی کبھی بتوں کے سامنے نہیں جھکی. پیشانی کبھی بتوں کے سامنے نہیں جھکی تو فیصلہ ہو گیا نا, اللہ نے ہر طرح کا رشتہ اہل بیت سے دور رکھا. اب اگر کسی پہ اختلاف ہو کہ یہ اہل بیت میں ہے یا نہیں ہے, اس کا سابقہ دیکھ لو. کوئی بھی ہو,
اگر ابھی اختلاف ہو یہ اہل بیت میں ہے یا نہیں. سابقہ دیکھ لیجیے, اللہ بڑے واضح الفاظ میں کہہ رہا تو ختم ہو گیا, چلیں گے موضوع مکمل کرنا چاہ رہا ہوں میں. اب اللہ بڑے واضح الفاظ میں کہہ رہا کہ بے شک کہ اللہ نے ہر طرح کے رزق کو اہل بیت سے دور رکھا, اللہ نے ہر طرح کا رزق دور رکھا. وہاں جناب جبرائیل نے سوال کیا, یا رب من ہم؟ اللہ نے دعوت کروا دیا, ہم فاطمہ تو ابو ہما کے ہما بنوا, بھولا نہیں ہوں, موضوع یاد ہے. ایسے ہی جناب جبرائیل نے سنا کہ اچھا کہا, ہاں انما یرید اللہ, اللہ نے آیت جناب جبرائیل کو دیکھا, جا جبرائیل جا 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 کے میرے حبیب کو آیت دے دے. جیسے جناب جبرائیل چلے تو ایک سوال کیا, اچھا اذن لی نکون معہم سادسا, کیا پروردگارہ تو اجازت دیتا ہے میں پانچ کا چھٹا بن جاؤں؟ جب تک میں نتیجہ نہ دوں کوئی نتیجے پہ نہ پہنچے. مجھے تمہیں پتا نا بدمے کا, کیونکہ ہم سب کا باب مدینہ تو جو ایک ہے, تو بہت سے لوگ پہلے پہلے نتیجے پہ پہنچنے لگتے ہیں. جب تک میں نتیجہ نہ دوں کوئی نتیجے پہ نہ جائے. تو وہاں سے جناب جبرائیل نے کہا, اتعذن لی ان اکون معہم سادسا, پروردگارہ کیا تو اجازت دیتا ہے میں ان کا چھٹا بن جاؤں؟ کہا قد اذنت لک, میں نے اجازت دی, چلے جا جناب جبرائیل. وہاں سے آئے, آ کے دیکھا پانچ چھ پیغمبر سے کہا, قد اذن لی, پروردگار نے مجھے اجازت دے دی ہے. اتعذن لی یا رسول اللہ, یا رسول اللہ کیا آپ اجازت دیتے ہیں؟ اے جناب جبرائیل, جب وہاں اجازت مل گئی تھی, اجازت کس لیے؟ کہ میں مسلمانوں کو ادب سکھا رہا ہوں. کہ میں مسلمانوں کو ادب سکھا رہا ہوں, آ کے دوبارہ اجازت مانگی. کیا رسول اللہ, یا رسول اللہ کیا آپ اجازت دیتے ہیں کہ میں کچھ دیر کے لیے پانچ کا چھٹا بن جاؤں؟ اللہ نے اجازت دے دی ہے, پھر تصدیق بھی کر رہے کہ میں اجازت مانگ کے آیا ہوں. ایک مرتبہ سرور کائنات ہے, قد اذن تو لک, میں نے اجازت دی. آئے جناب جبرائیل اور جیسے چادر میں آئے گا, انما یرید اللہ لیذہبان کو مرسال بیٹے وہ تہرا کو تجدا, یا رسول اللہ خود اجازت ہے میں جاؤں؟ نہیں, بٹ میں نہیں ہے ایسا. سارے بندے کی توجہ آیت کی تلاوت کی, یا رسول اللہ خود اجازت ہے میں چلا جاؤں؟ اے جناب جبرائیل, میرا سوال ہے, آیت سنانے کے لیے چادر میں جانے کی کیا ضرورت ہے؟ بس اتنی سی دیر کے لیے یہ باہر سے آیت سنا کے چلے جاتے. میری تحقیق ہے, دل کو لگے تو جواب دیجئے گا. میرا دل یہ کہتا ہے جناب جبرائیل جواب یہ دیں گے مجھے کہ سن, میں گھر میں سنانا نہیں چاہتا تھا, تاکہ جو بیویاں گھر میں ہیں گھر میں آئے تائی جی ہم بھی شامل ہیں. میں چادر کے نیچے آئے سنا کے بتاؤں گا, بس انہی کے لیے ہے. میں گھر میں نہیں سنا رہا, چادر کے نیچے سناؤں گا, تاکہ وہ بیویاں یہ نہ کہتے میں بھی ہوں. آیت میرے گھر میں آئی تھی, میں چادر تلے آ کے بتا رہا ہوں, مسیح کے لیے ہے. جب آیت سنائی تو کہا میں خود جانتا ہوں میں ان میں نہیں ہوں. میں جا رہا ہوں, اجازت ہے بس. ہاں ٹھیک ہے, چلے جائیے. ادانی گرامی وہاں جناب ام سلمہ کھڑی تھی, انہوں نے کہا یا رسول اللہ, یا رسول خدا آپ اجازت دیتے میں بھی آ جاؤں؟ چادر توجہ ہو. ایک مرتبہ جناب ام سلمہ رضی اللہ عنہا نے کہا, یہی ہمارا بھی نہیں, صحابہ اور ازواج رضی اللہ عنہ ہیں سوائے جناب خدیجہ کی. توجہ, جناب ام سلمہ رضی اللہ عنہ نے جملہ کہا کہ اجازت ہے کہ میں بھی چادر تلے آ جاؤں؟ شیعہ سننے کتابوں میں ہے, پیغمبر اسلام نے فرمایا انچی علی الخیر, آپ خیر پہ ہیں ان میں نہیں. میں کہا کہ انچی
حاجی علی الخیر، آپ خیر پہ ہیں، لیکن یہ اہل بیت ان میں نہیں ہے، آپ وہیں پہ رہیے جہاں پہ ہیں. انتی علی الخیر کہہ دیا، آپ خیر پہ، توجہ، انتی علی الخیر، آپ خیر پہ ہیں. میں اپنے الفاظ میں پیش کروں، پیغمبر کیا فرما رہے ہیں؟ آپ رضی اللہ عنہ ہیں یا علیہ السلام ہیں؟ رضی اللہ عنہ، رضی اللہ عنہ اور ہے، علیہ السلام اور. سرور کائنات نے بھی ان باریکیوں سے کہا انتی علی الخیر، آپ خیر پہ ہیں، لیکن اہل بیت میں نہیں. میں یہاں رک کے جملہ کہنا چاہ رہا تھا، میں جانتا ہوں بہت ہو چکا ہے، آخری جملہ سن لیجیے، یہ بھی میری بڑی اس میں محنت ہے، دل کو لگے تو ضرور بولیے گا. اب سرور کائنات کہہ رہے ہیں انتی علی الخیر، آپ خیر پہ ہیں، رضی اللہ عنہ ہیں، علیہ السلام میں نہیں. ایک فرق بتا دو رضی اللہ عنہ میں اور علیہ السلام میں. رضی اللہ عنہ وہ ہیں کہ جو آیتوں کا انتظار کرتے ہیں، آیت آئے تو ہم عمل کریں، آیت آئے اقیم الصلاۃ انہوں نے نماز پڑھی، آیت آئے وآتوا الزکاۃ انہوں نے زکات دی، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلکم نارا تو ایک مرتبہ نے تقویٰ اختیار کیا، آیت آئے کتب علیکم الصیام تم پہ روزے لکھ دیے گا انہوں نے روزے رکھے، آیت آئی حج پہ جائیے انہوں نے حج کیا. رضی اللہ عنہ وہ ہیں جو آیتوں کے انتظار میں رہتے ہیں، آیتیں آئیں ہم عمل کریں. علیہ السلام وہ ہیں جن کی آیتیں انتظار میں. نہیں مجمع کی توجہ ہو بھائی، نہیں پہنچا میرا مجمع، مجھے سارے مجمع کی توجہ چاہیے. عزیزان گرامی، رضی اللہ عنہ وہ ہیں جو آیتوں کے انتظار میں رہتے ہیں، آیت آئے ہم نماز پڑھیں، آیت آئے ہم جہاد پہ جائیں، لیکن آیتیں جن کا انتظار کریں وہ ہیں علیہ السلام. جن کی آیتیں انتظار میں رہتی ہیں، یہ بستر رسالت میں سوئے تو آیت ہو، یہ راہ خدا میں روٹیاں دے آیت ہو، یہ رکوع میں انگوٹھی دے آیت ہو، یہ خیبر کا در اٹھائے آیت ہو، یہ خندق میں جہاد پہ جا آیت ہو. رضی اللہ عنہ میں اور علیہ السلام میں بڑا فرق ہے، اگر آپ نہ روکتے تو آج عجیب و غریب کیفیت طاری ہو رہی تھی. میں نے پہلے بھی کہا تھا جب میں فضائل کے کچھ جملے پیش کر رہا ہوتا ہوں، میں یہاں نہیں ہوتا، میں نجف میں ہوتا ہوں. اللہ نے گرامی یہ باریکیاں دیکھتے چلے جائیے گا. رضی اللہ عنہ اور علیہ السلام اور، باریکیاں واضح ہیں. آل محمد کون ہے؟ خود فرماتے ہیں امت میں کسی کا ہم سے مقایسہ نہیں کیا جا سکتا. کل میں آل محمد کے کچھ اور جملوں کو پیش کروں گا، وقت تو ایک گھنٹے سے زیادہ ہو گیا، میں نے بڑی کوشش کی کہ وقت کے اندر تمام کروں، لیکن آپ کی محبت عقیدتیں مجھ سے پڑھوا رہی تھیں اور میں پڑھتا جا رہا تھا کہ بعض اوقات جب میں پڑھ رہا ہوتا ہوں تو خود اپنے آپ کو معراج میں محسوس کرتا. آل محمد کے فضائل کے کچھ ایسے معراج ہے جو انسان کو یہاں سے کہاں لے جاتے ہیں. اذان گرامی، کچھ ایسی ہستیاں ہیں کہ جن کے فضائل سنتے میں انسان کو عظمت کا احساس ہوتا ہے. میں اس انداز سے کیوں پڑھ رہا ہوں، یہ اتنا کیوں خون جگر دے رہا ہوں؟ آپ جانتے بھی میری اس وقت سے طبیعت نہیں ہے ابھی کتنی مجالس پڑھ کے، تاکہ آپ کو احساس ہو، آپ کے بچوں کو احساس ہو کہ ہم کس دین کے ماننے والے ہیں، اس دین کی عظمت کا احساس ہو، آپ کو عمل کے اندر سرور محسوس ہو، آپ کو احساس ہو ہم کس دین کے ماننے والے ہیں، ہمیں افتخار ہے ہم اس دین کے ماننے والے ہیں. مجھے کوئی ساتھ کہہ رہے تھے کہ بھی جب آپ بول رہے ہوتے ہیں تو لگتا ہے کہ آپ خود سب سے زیادہ انجوائے کر رہے ہیں اپنی مجلس کو، بہت زیادہ کنوینس نظر آتے ہیں. اور واقعی ایسا ہے، جو میں کہہ رہا ہوتا ہوں اس پہ میرا پورا اعتقاد ہے، ایمان کے ساتھ پڑھتا ہوں. ایسا نہ ہو کہ وہ کردار کچھ کہہ رہا ہو، عمل کچھ کہہ رہا ہو، ایمان کچھ کہہ رہا ہو. اللهم صل على محمد وآل محمد. توجہ ہے،
मैं जानता हूँ कि आपकी वीकडे शुरू हो चुकी है, छठी मजलिस हो गई, चार मजालिस में बातें हैं ऐलान के नाम। ये पूरे दुनिया के अंदर आपके बच्चे खुद एहसास करें, परवरदिगारा तेरा लाख लाख करम है इस मकतब के मान। आपको एहसास ही नहीं है कि इस मकतब में पैदा हो। वो अफराद जो दर बदर की ठोकरें खा के पहुंचे हैं ना, उनसे पूछे फिर आपको एहसास हो। जो लोग ठोकरे खा खा के पहुंचे, कहां कहां गए, किस किस को माना, फिर आखिर में पता चला आले मोहम्मद कौन है। उनसे पूछे कि जो आए हैं इस दर पे, जो पैदा हो गए, उनके मतलब एहसास ही नहीं होता, क्योंकि वो तो यही समझते हैं कि बस अजमत आले मोहम्मद की हमें घुट्टी में मिल गई है। ये अल्लाह का एहसान है, उसने उन घरों में पैदा किया कि जहां पे मोहम्मद आले मोहम्मद के मानने वाले थे। अपने माँ बाप को दुआएं दीजिए जो उंगली पकड़ के फर्श आज़ा पे लेके आए, उन माओं पे रहमतें नाजिल हों जिन्होंने बच्चों को नारा हैदरी लगाना सिखाया, उन माओं को खुदा सलामत रखे जो अपने बच्चों को याली कहना सिखाती है। फ़ज़ाने गिरामी, कहने की जरूरत नहीं होती, बच्चा खुद ब खुद देखते हुए अपनाता है। जैसा आप चाहते हैं बच्चा बन जाए, वैसा खुद किरदार अपना लीजिए, बच्चा वैसा खुद ब खुद बन जाए। फ़ज़ाने गिरामी, जुमला पेश कर रहा हूँ, जनाबे उम्मे उम्मुल बनीन से मुतालिक मिलता है कि जनाब अब्बास को जब आगोश में लेती तो बचपने से उनको ऐसे ऐसे जुमले कहते हैं, अब्बास कभी भाई ना कहना, हसन हुसैन को भाई ना कहना। तो जनाब अब्बास ने सवाल किया कि अम्मा क्या मैं इनका भाई नहीं हूँ, कब बेशक आप इनके भाई, कभी मैं भाई क्यों ना कहूँ, क्यों ना कहूँ या आखा, कहा क्योंकि वो फातिमा के बेटे, हाँ मेरे बेटे, मैं फातिमा की कनीज हूँ। कहा फिर अम्मा कैसे बुलाऊँ अगर बुलाना हो, तो कहना हमेशा कहना या सैयदी व मौलाई, है मेरे आका है मेरे मौला, आका और मौला कह के बुलाना, नाम ना लेना, भाई ना कहना। रिवायत के अल्फाज है, पूरी जिंदगी हजरत अब्बास ने इमाम हसन हुसैन अलैहिस्सलाम को भाई नहीं कहा, आका और मौला कह के बुलाया। आखिरी लहजात में जिंदगी में पहली मरतबा कहा और उस वक्त जुमला कहा, कहा कि मौला मेरी माँ से कहिएगा मैंने माँ की ना फरमानी नहीं की, मेरी माँ ने कहा था कभी भाई ना कहे। कुरान में आयत है कि माँ बाप की इताअत करो, लेकिन कभी भी अल्लाह के और इमाम या नबी के हुक्म से टकरा जाए फला तो तहमत हो, इताअत ना करना। कहा यहाँ पे माँ ने कहा कि ना बुलाना भाई, लेकिन इमाम वक्त ने कहा मुझे भाई कहो, मेरी माँ से बता दीजिए कि मैं ना फरमानी नहीं करूँ। दूसरा जुमला कहा, कहा मौला मुझे मेरी माँ ने बताया था, मैं जब इस दुनिया में आया मैंने सबसे पहले आपकी ज्यारत की, मौला मैं चाहता हूँ जब मैं दुनिया से जाऊँ तो मैं आपकी ज्यारत करके जाऊँ, लेकिन मौला मेरी एक आंख में तीर लगा और दूसरी आंख में खून भरा, मौला आप अपनी अबा के दामन से मेरी उल्टी आंख से खून साफ कर दें ताकि मैं आपकी ज्यारत कर लूं। जब मौला हुसैन ने अबा का दामन, मेरे देखिएगा, मौला हुसैन ने जब अबा का दामन हाथ में लिया ना और जनाब अब्बास की आंख पे रखा खून साफ करने के लिए, तो मौला ने एक जुमला कहा, जनाब अब्बास का मौला मुझे माफ कर दीजिएगा, मैं कभी जहमत ना देता खून साफ करने की अगर मेरे हाथ सलामत हो, मेरे हाथ नहीं थे इसलिए मैंने जहमत दी। बहुत बड़े एक हमारे आलिम गुजरे हैं, मरजा गुजरे, सहने इमाम हुसैन में नमाज पढ़ाते थे, हजरत शेख यहिया यसरबी, शेख यहिया यसरबी के नाम से मजलिस में बैठे थे। एक जाकिर ने हरम में मजलिस पढ़ते पढ़ते जुमला कह दिया कि जनाब अब्बास की दाहिनी आंख में तीर लग गया था। रिवायत में है कि जब दोनों बाजू कलम हुए तो सारे अश्किया करीब आके तीर चलाने लगे, पूरे सीने में तीर थे, अचानक एक मरतबा किसी ने तीर मारा उनकी आंख में तीर। ये रिवायत पढ़ी तो आगा शेख यहिया यसरबी रोते रोते बेहोश हो गए, नमाज पढ़ा बुजुर्ग थे बर्दाश्त नहीं कर सके इतना सख्त जुमला, जमीन पे बेहोश होके गिर गए। जब होश में आए ना कदर जाकिर को बुला, जाकिर को बुलाया, कहा आइंदा ये जुमला ना पढ़ना, बड़ा सख्त जुमला, मैं आज बेहोश हो गया, अगर कोई कमजोर दिल का होगा मर सकता, कहा आइंदा ये जुमला ना पढ़ना जनाब अब्बास की तरह, मैंने तो तमहीन देना बांध दी, इसलिए आपको एहसास नहीं कितना सख्त जुमला है कि जनाब अब्बास की दाहिनी आंख में तीर लगा।
کائنڈ نہ پڑھنا اور پھر پتہ نہیں روایت صحیح ہے ضعیف ہے کہ جملہ کہاں چلے گئے. خود ہی کہتے ہیں میں حرم حضرت عباس میں گیا, امام حسین کے حرم سے جناب عباس کے حرم میں گیا, زری پہ دونوں ہاتھ رکھے بہت رویا کہ مولا مجھے پتا نہیں آپ کو تیر لگا تھا نہیں لگا تھا, لیکن مجھے معاف کر دیجئے گا میں نے آپ کے ذاکر کو روک دیا پڑھنے سے, مولا مجھے معاف کر دے. کہا میں نے اور میں گھر چلا گیا. آدرش یحییٰ اس نے بھی کہتے ہیں میں گھر گیا, رات کو جب سویا تو میں نے خواب میں حضرت عباس کو دیکھا, مولا عباس نے مجھ سے کہا اے شیخ تو نے کیوں روکا میرے ذاکر کو مسائل کرنے سے؟ کہا مولا مجھے پتا نہیں تھا کہ آپ کو تیر لگا یا نہیں لگا. کہا میرے رونے والوں سے کہنا عباس نے کہا ہے میری دائیں آنکھ میں تیر لگا تھا. کہا میرے رونے والوں سے پوچھنا اگر کسی کی دائیں آنکھ میں تیر لگ جائے تو وہ ہاتھ سے تیر نکالے گا, اور اگر کسی کے ہاتھ نہ ہو, اگر کسی کے ہاتھ نہ ہو تو کیسے تیر نکالے گا, اگر دیکھ سکے تو میرے تک دیکھیے گا. شیخ یحییٰ ایسے بھی روتے روتے پوچھنے لگے کہ مولا تیر لگا تھا؟ کہا ہاں تیر لگا. کہا مولا کیسے نکالا؟ کہا میں نے سر کو بہت جھٹکا تیر نہیں نکلا. کہا پھر میں گھوڑے پہ سوار تھا, میں نے اپنا سر جھکایا دونوں گھٹنوں سے تیر کو پکڑا, اور ایک مرتبہ گھٹنوں سے تیر کو کھینچا, جب تیر نکلا تو مجھے تکلیف محسوس ہوئی. میں نے پہلی مرتبہ کہا مولا میری مدد کو آئیے میری آنکھوں میں درد. کہ میں نے مدد کے لیے بلایا. حضرت گرامی یہاں میں روک کے جملے کو پیش کرنا چاہتا ہوں. جب ایک مرتبہ جناب سید سجاد مدینے پہنچے تو آواز دی کہ بشیر نے جزلم سے کہا جا جا کے مسجد نبوی میں اعلان کر دے قتل الحسین و کربلا, حسین کربلا میں مارے گئے. اگر دیکھ سکے تو دیکھیے گا, نہیں تو آنکھیں بند کر کے تصور کیجیے گا. میں صاحب تمام نہیں کر سکتا. یہاں بشیر ممبر رسالت پہ آئے, کھڑے ہونے کے بعد کہا حسین کربلا میں مارے گئے. اے مدینے والوں مدینہ نہیں رہا, اس کا نام پلٹا کے دوبارہ یثرب کر دو. جس نبی کی وجہ سے مدینہ کہا تھا مسلمانوں نے اسی نبی کے نواسے کو مار دیا. کہا بھی یثرب ہے مدینہ نہیں رہا. کہا مسلمانوں ہی نے نبی کے نواسے کو مار دیا. بس یہ جملہ سننا تھا قتل الحسین بے کربلا. مسجد کے ساتھ والا گھر جناب امیر کا ہے, وہاں جناب ام البنین مقیم تھی. جناب ام البنین کی آنکھوں میں سفید موتیا اتر آیا تھا, بی بی اس وقت دیکھ نہیں پاتی تھی. فوراً آواز دی اپنے پوتے کو فضل ذرا مجھے مسجد نبوی لے چل. بی بی نے سر پہ برقع لیا, ہاتھ میں عصا لیا, اپنے پوتے کے کاندھے پہ ہاتھ رکھا, مسجد میں آئی اور آنے کے بعد کہا بشیر یہ کون سا حسین مارا گیا؟ بشیر کو نہیں پتا یہ بی بی کون. کہا بشیر بی بی نواسا رسول حسین مارا گیا, علی کا لال حسین مارا گیا, زہرا کے دل کا چین حسین مارا گیا. جناب ام البنین کے آنسو بہنے لگے. کہا بشیر میں کیسے مان لوں عباس کے ہوتے ہوئے حسین مارا گیا؟ بشیر نے کہا کہ نہیں بی بی آپ نے غلط سنا, پہلے عباس مارے گئے تھے بعد میں حسین مارے گئے. بی بی نے کہا بشیر میں کیسے مان لوں علی کا شیر بیٹا عباس جنگ نہ کر سکا؟ بشیر نے کہا نہیں بی بی جب عباس کے سر میں گرز لگا عباس گھوڑے کی زین پہ سنبھل نہیں سکے, وہ گھوڑے کی زین سے زمین پہ آ گئے. جناب ام البنین نے اب رو کے سر اٹھا کے جملہ کہا بشیر تو عباس کو جانتا نہیں ہو, بشیر میں عباس کی ماں ہوں. بشیر عباس ممکن ہی نہیں ہے کہ گرز کا وار نہ روک سکے. بشیر عباس دو انگلیوں سے گرز کو زمین پہ پھینکتا تھا. کہا بشیر میں نہیں مان سکتی عباس گرز کا وار نہ روک سکا. بشیر نے جواب دیا کہا نہیں بی بی جب عباس کے سر میں گرز لگا عباس کے بازو نہیں چھے. جیسے جناب ام البنین نے سنا نا بازو نہیں چھے, بی بی کے ہاتھ سے عصا گر گیا. بی بی زمین پہ بیٹھی رونے لگی واہ عباس واہ عباس ماتم کر رہی. اب بشیر سے رہا نہ گیا. کہا بی بی کیا بات ہے آپ سے عباس کی شہادت برداشت نہیں ہو رہی؟ جناب ام البنین نے کہا کہ بشیر تو نے میرا کلیجہ چھلنی کر دیا. تو کہتا ہے کہ جب عباس گھوڑے کی زین سے زمین پہ گرا عباس کے بازو نہیں تھے. بشیر جب کوئی شہ سوار گرتا ہے وہ ہاتھوں کا سہارا لیتا ہے. بشیر جب میرے بیٹے کے بازو نہیں تھے میں سوچ سوچ کے رو رہی ہوں. میرے بیٹے کا چہرہ پہلے زمین پہ لگا تھا یا سینہ زمین پہ لگا تھا؟ اجرک میں نے بہت پڑھ دیا.
بھائی مصائب یہاں پہ ختم نہیں ہو رہے، مجھے معاف کر دیجیے گا، دو جملے مصائب کے آخری پیش کر رہا ہوں۔ ایک مرتبہ جناب ام البنین نے آواز دی، اے فضل ذرا کچھ دیر کے لیے مجھے جنت البقیع لے جا۔ بی بی جنت البقیع آئے، میرے طرف دیکھیے گا، ایک قبر کی پائنجی میں بیٹھی اور رو کے کہنے لگی، بی بی میرے عباس کو معاف کر دیجیے گا، بی بی میرے عباس نے بے وفائی نہیں کی تھی، بی بی پہلے میرا عباس مارا گیا تھا، بعد میں آپ کا حسین مارا گیا، لیکن بی بی میں معافی اس لیے مانگنے آئی ہوں، آپ کی بیٹیوں کا پردہ نہیں بچا۔ اجروں کو اللہ آخری جملہ سن لیجیے، جناب ام البنین نے اپنے ہاتھوں سے جنت البقیع میں چار قبریں بنائی، بی بی کے چار بیٹے تھے، چاروں کربلا میں مارے گئے تھے، چاروں بیٹوں کے نام سے کہ قبر بنائے، کہا یہ میرے عباس کی قبر ہے، پھر فرمائے جعفر کی، عبداللہ کی، عثمان، سب کی قبریں بنائے، پھر جملہ کہا، کہ میرے شیرو میں تم پہ نہیں رہوں گی کیونکہ تمہاری ماں زندہ ہے۔ بی بی اپنے ہاتھ سے پھر ایک پانچویں قبر بناتی، کہتی یہ میرے مولا حسین کی قبر ہے، کہتی مولا میں آپ پہ گریا کروں گی کیونکہ آپ کی ماں نہیں ہے۔ بی بی کہتی او کربلا سے آنے والا مجھے اتنا بتا دو کہ ابھی بھی فرات پہ بہ رہے ہیں یا قبروں پہ پانی ڈال دیا گیا۔ لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ ہاتھوں کو بلند کیجیے گا، باب الحوائج کا بس ایک واسطہ، اپنی اپنی حاجات طلب کر لیجیے گا، آنکھوں میں جب آنسو ہوں تو دعا رد نہیں ہوتی۔ پروردگارا، جب جناب عباس پانی لینے جا رہے تھے، علم ہاتھ میں تھا، ایک چھوٹی سی بچی سارے بچوں کو ہاتھوں میں کوزے دے کے خیموں سے باہر لے آئے، کہا بچوں یہ کوزے ہاتھ میں لے لو، وہ دیکھو وہ جو علم جا رہا ہے نا وہ میرے چچا عباس، ابھی میرے چچا پانی لائیں گے، میں اپنے ہاتھوں سے سب کو سیراب کروں گی۔ اتنے میں علم نشے پہ اترا، کہ یہ میرے چچا پانی بھر رہے ہیں، علم واپس چلا، بی بی نے کہا یہ میرے چچا واپس آ رہے ہیں، اچانک دیکھا بی بی نے علم لڑکھڑا رہا، بی بی نے فوراً کہا بچوں کوزے زمین پہ رکھ دو، میں دعا کروں گی تم آمین کہنا۔ ایک مرتبہ بی بی نے چھوٹے چھوٹے ہاتھ اٹھا کے کہا پروردگارا میرے چچا کی خیر ہو۔ پروردگارا، جناب سکینہ کا واسطہ، جناب مہیا کا واسطہ، جناب عباس کی عظمتوں کا واسطہ، کسی کی دعا کو رد نہ فرما، پروردگارا تمام مومن و امنات کی تمام دعائیں مستجاب فرما، پروردگارا باب الحوائج کے صدقے میں سب کی حاجات قبول فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عنایت فرما، مقروضوں کے قرضے ادا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، حج و زیارات کی تمنا رکھنے والوں کو حج و زیارات نصیب فرما، جو زیارات پہ جا رہے ہیں ان کو پروردگارا خیر و عافیت سے زیارات تک پہنچا، اس امامہ کو ترقی عنایت فرما، پروردگارا خدمت کرنے والوں کے توفیقات میں اضافہ فرما، جو ہاتھ بلند ہیں کسی کو رد نہ فرما، ہمارے مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما، صاحب الزمان کا ظہور دیکھنا نصیب فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين۔